مخا کی خوش فہمی میں مبتلا نہیں ہوتا، اور اسلام حقیقت پسند واقع ہوا. ہم مانتے ہیں کہ دنیا کی ہر قوم امن و سلامتی کا ذکر کرتی. یاد رکھو، کوئی ظالم بھی یہ نہیں کہتا کہ میں ظلم کر رہا ہوں. ہٹلر بھی آگے بڑھاتا تو یہ کہہ کے نہیں بڑھاتا کہ میں فساد برپا کرنے جا رہا ہوں. چنگیز اور ہلاکو بھی آگے بڑھے تھے تو یہ کہہ کے نہیں بڑھے تھے کہ ہم فساد کرنا چاہتے ہیں. حجاج ابن یوسف نے 100,000 مسلمانوں کا قتل کیا تو یہ کہہ کے نہیں کیا کہ میں فساد کر رہا ہوں. پتا یہ چلا کہ کوئی فسادی بھی اپنے کو فسادی نہیں کہتا. جو آتا ہے وہ اصلاح کا نام لے کر آتا، جو آتا ہے وہ امن کا نام لے کر آتا. آج ساری دنیا کہہ رہی ہے امن چاہیے، امن چاہیے. روس کہہ رہا امن چاہیے، امن چاہیے. امریکہ کہہ رہا امن چاہیے، امن چاہیے. چین بول رہا امن چاہیے، امن چاہیے. جاپان کہہ رہا امن چاہیے، امن چاہیے. آواز تو یہ ہے امن چاہیے، اور میزائل کی صفیں لگ رہی. امن چاہیے، ٹینکوں کی قطاریں رہے. امن چاہیے، ایٹم بم ہائیڈروجن بم کے تجربات ہو رہے ہیں. امن چاہیے، راکٹوں کی دوڑ دھوپ ہو رہی ہے. ارے نادانوں، بے وقوف بناتے ہو، تباہی کا سامان کرتے ہو اور امن کی بات کرتے ہو. تباہی کا سامان کرتے ہو. وہ کون سا ایٹم بم ہے جو گرے تو امن دے دے؟ وہ کون سا ہائیڈروجن بم ہے جو گرے تو سکون دے دے؟ اسلام اس طرح کی خوشمہ میں مبتلا نہیں ہوتا. یاد رکھو، امن صرف وہی چاہے گا جو ایمان والا ہوگا، سلامتی صرف وہی چاہے گا جو اسلام والا ہوگا. دوسرے امن و سلامتی کا نام تو لے سکتے ہیں مگر امن و سلامتی کا کام نہیں کر سکتے. امن و سلامتی کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ کہیں رکھی ہوئی ہے ہم لے لیں گے. دوستو یہ مت سمجھنا کہ مسلمانوں کے پاس کوئی قوت نہیں ہے. مسلمانوں کے پاس بھی ایٹم بم ہے اور ان کے پاس بھی ہائیڈروجن بم ہے. اب جب اتنی بولی میں بول گیا تو وضاحت بھی ضروری ہو گئی، ورنہ گھر کی تلاشی کہیں نہ شروع ہو جائے کہ کدھر رکھا ہوا، سمجھا؟ اس لیے میں آپ کو عرض کرتا ہوں، یاد کرو اس واقعے کو. ہلاکو خان کا لشکر بیجو خان کی قیادت میں چلا، مولانا روم کے شہر کے باہر پڑاؤ ڈال دیا. تاریخ کا صرف ایک ورق آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ڈال دیا، اور جب دوسرے دن وہ گزرتا تو پتا نہ چلتا کہ یہاں کوئی شہر بھی تھا. یہ ہلاکو خان کا لشکر لشکر نہیں تھا، قیامت صغرا تھا. یہ ایک عظیم فتنہ تھا، یہ عذاب الہی تھا. ساری قوم، سارے شہر والے مولانا کی خانقاہ کی طرف دوڑے، مولانا کی خانقاہ کی طرف دوڑے. تو کیا شہر والوں کو پتا تھا کہ مولانا کچھ رکھے ہوئے؟ مولانا بیچارے کیا کر لیں گے؟ دو ہاتھ والے، دو پیر والے، کوئی ایٹم بم ان کے پاس ہے، وہ کیا کر لیں گے؟ مگر دوڑے لوگ. مولانا کی خانقاہ کی کنڈی کھٹکھٹائی گئی. آج کی دنیا اس راز کو سمجھے یا نہ سمجھے، آج کے کلمہ پڑھنے والے کے دماغ میں یہ نقطہ آئے نہ یا نہ آئے، مگر پہلے کے مسلمانوں کا یہ متفقہ عقیدہ تھا کہ جب مادی طاقت جواب دے دے تو روحانی طاقت والے کا سہارا لینا پڑتا ہے، روحانی طاقت والے کو آواز دینی پڑتی ہے. لہذا ساری قوم پہنچ گئی مولانا روم کے ہاں. مولانا روم نے بھی مایوس نہیں کیا، نکل پڑے مومن کا ایٹم بم لے کر اور مومن کا ہائیڈروجن بم لے کر. تو مومن کا ایٹم بم 100 دانے کی تسبیح، مگر تسبیح سے یہ تسبیح ہے نہ مراد لینا کہ ہاتھ میں تسبیح ہے زبان پہ کچھ اور ہے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترغب بنت صلی علی. 100 دانے کی تسبیح اور بغل میں دبا لیا مسلح. یہ ہے مومن کی طاقت، یہ ہے مومن کی توانائی، یہ ہے مومن کا ایٹم بم. اور پھر دیکھو یہ مرد کامل چلا، اور بیجو خان جو سپہ سالار تھا اسی کے خیمے کے سامنے لگا دیا مسلح، اور مسلح لگا کے نماز شروع کر دی. مومن کی جنگ بھی نرالی. روحانی جنگ اور ہوتی ہے، مادی جنگ اور ہوتی ہے. مادیت والے تو جواب دے چکے تھے، اب انہیں روحانی جنگ لڑنی تھی.
جا کے مصلی بچھا دیا. بیجو خان کو بڑا غصہ آیا, بہت ہی جرت والا معلوم ہوتا ہے, بڑی جسارت ہے, بڑی گستاخی ہے, اس کے سر کو قلم کر دو. مگر جب تلوار چلانے والے وہاں پہنچے تو تلوار اٹھی نہیں رہی, شمشیر دن کے بازو چھل ہو گئے. اچھا یہ معاملہ, گھوڑے سے لونگ ڈالو. گھوڑے آگے بڑھے تو زمین نے پکڑ لیا, گھوڑے آگے جا ہی نہیں رہے. کہا اچھا پھر تیروں سے اس کے بدن کو چھلنی کر دو. اور جب تیر چلائے گئے تو ہر نشانہ خطا کر رہا. تب بیجو خانے کا ٹھہرو, معاملہ کچھ اور نظر آ رہا. اے لوگو, یہ ہمارے وہ گھوڑے ہیں جن کے قدم کہیں نہیں رکے, یہ ہمارے وہ شمشیر زن ہیں جن کے بازو کبھی چھل نہیں ہوئے, یہ ہمارے وہ تیر انداز ہیں جن کا نشانہ کبھی خطا نہ کر سکا. اے لوگو, غرناطا کو مٹی میں ملا دینا آسان ہے, بیت المقدس کی بغداد کی اینٹ سے اینٹ بجا دینا آسان ہے, مگر سنو, اچھی طرح سنو, جب مادی طاقتوں کے ساتھ آ کر ہم سے نبرد آزما ہوتی تھی, جب مادی طاقتوں سے مقابلہ تھا, ہم سیلاب کی طرح بڑھتے گئے, ہم آندھیوں کی طرح چھاتے گئے, ہمارا قدم کوئی نہیں رک سکا. اے لوگو, اب کسی روحانی طاقت والے سے پالا پڑ گیا ہے. خیریت یہی ہے, پلٹ چلو. جان بچانا ہے تو پلٹ چلو, ہلاکت سے بچنا ہے تو پلٹ چلو. یہاں حکم مل گیا, خیمہ بندھنے لگا, لشکر کی واپسی کا پروگرام ہونے لگا. اور وہاں ایک مرد حق آگاہ ہے, مصلے پر خدا کو یاد کر رہا ہے, اپنے خدا کی یاد میں مشغول ہے. اور پھر دنیا نے کیا دیکھا کہ ایک مرد حق آگاہ مصلے پر بیٹھ کر تسبیح کے دانوں کو گردش دے رہا تھا, اور ادھر فتح و شکست کے زاویے بدل رہے تھے. یقین جانو, جب مولانا روم نے کہا تھا السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, ادھر بھی سلامتی تھی, ادھر بھی سلامتی تھی. سارا لشکر جا چکا تھا تو دیکھو, یہ ہے مومن کا ایٹم بم, جو ویرانے پہ گرے تو اسے آباد کر دے. یہ ہے مومن کا ایٹم بم.